السلام علیکم دوستوں، آپ دیکھ رہے راحت خان چینل۔ اس وقت میں موجود ہوں مینہٹن نیو یارک میں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ خیر و عافیت خوش اور آباد رہیں۔ تو دوستوں، آج کی جو انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ امریکہ میں یا وہ سوال کرتے ہیں کہ سب سے زیادہ پیسہ امریکہ میں کس چیز میں ہے، اور جو یہاں کے کامیاب لوگ ہیں زیادہ تر وہ بزنس سے ریلیٹڈ ہیں، تو وہ لوگ جو ہے وہ اتنے سکسیسفل کیوں ہیں، کیسے ہیں، اور یہ کون سا بزنس ہے، اور کہ وہ اتنے آگے تک جا چکے ہیں۔ اور یہاں پر لوگوں کی انویسٹمنٹ جو ہے 3-4 طرح کے بزنس میں ہوتے ہیں، 5-5 8 میں بھی وہ ایک دوسرے کے ساتھ پارٹنرشپ بھی کرتے ہیں۔ اس کے لیے میں ایک الگ ویڈیو بناؤں گا، لیکن اتنی انفارمیشن دے رہا ہوں کہ اگر کوئی یہاں پر بہترین بزنس کرنا چاہتا ہے اور بہترین پیسہ کمانا چاہتا ہے تو وہ ہے کنسٹرکشن کا کام ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی سکل نہیں ہے تو اس کی بھی بہت سارے ایسے چیزیں ہیں کہ آپ یہاں پر وہ لے کے وہاں اس کی ڈگری لے کے آپ کے پاس ایک ٹیم ہونا چاہیے کہ آپ وہ اس میں پلمبر بھی ہو، اس میں جو ہے جو پینٹ کرانے والے وہ بھی ہو، آپ کے پاس الیکٹریشین بھی ہو، یہ ساری چیزیں آپ کے پاس ہو۔ پھر آپ اپنا کمپنی بنا کے آپ پھر گورنمنٹ سے کے لیے گورنمنٹ ہر ہفتے ہر مہینے مختلف پلیس پہ جو ہے وہ کام کراتی ہے، بہت سارا کام کراتی ہے۔ تو اور اس میں اتنا زیادہ پیسہ ہے کہ امریکہ میں کسی اور چیز میں آپ کو اتنا پیسہ نہیں ملے گا جتنا آپ کو کنسٹرکشن میں یہاں پر آپ کو پیسہ ملے گا۔ اور یہاں جتنے بھی ہمارے پاکستانی ہندوستانی ہیں اور وہ کامیاب ترین لوگ ہیں، تو انہوں نے کہیں نہ کہیں پر کسی بھی جگہ پر یا تو انہوں نے کنسٹرکشن کا کام کیا ہوتا ہے، یا ان کے ریلیٹڈ ان کا جو بزنس ہوتا ہے وہ کہیں نہ کہیں پہ کنسٹرکشن کا ہوتا ہے، کسی بھی طرح سے ایک شکل میں کنسٹرکشن کا ہوتا ہے۔ تو میں جتنے بھی نئے آنے والے لوگ ہیں یا وہ سوچ رہے ہیں یا یہاں پر موجود ہیں کہ میں ایسا کون سا بزنس سٹارٹ کروں یا ایسا کون سا بزنس ہے، یہ آپ ایک طرح سے بزنس اس لیے کہ آپ ہر وہ چیز جس میں آپ کو پیسہ ملے، کوئی کاروبار یہ، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی یہاں پر کرنا چاہتے تو کنسٹرکشن ایک بیسٹ آپشن ہے یہاں پر، تاکہ آپ کو آگے جانے کے لیے اور جلدی جانے کے لیے بہت بڑا پیسہ ہے اس میں۔ تو آج کی یہ انفارمیشن کنسٹرکشن کے حوالے سے تھی کہ اگر کوئی یہاں پر کرنا چاہتے ہیں تو یہ بیسٹ آپشن ہے، اور بھی اس سے بہت ساری اپرچونٹی ہے یہاں پر۔ میں اب انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں بتاؤں گا کہ لوگ یہاں پر کاروبار جو ہے وہ کس انداز میں کرتے ہیں، اور کتنے لوگ کرتے ہیں، کتنی پرسنٹیج پہ کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں میں ایک الگ ویڈیو بناؤں گا اس کے لیے۔ تو تب تک کے لیے آپ سے لوں گا اجازت، اپنے پیرنٹس کا خیال رکھیے گا، ان سے دعائیں لیجیے گا، ان کے بعد جو ہے وہ آپ کے سسٹر ہے جو آپ کو دعاؤں میں یاد کرتے ہیں، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو وہ انفارمیشن دے سکوں جو ریل ہو، جو بالکل اس میں کوئی یوٹیوب سے یا ان چیزوں سے کوئی ریلیٹڈ بات نہیں ہو، بالکل ریل بات ہو، ریئلٹی آپ کو دکھا سکوں۔ انشاءاللہ ملتے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی معلومات کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ والسلام۔